الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قابل احترام حاضرین جمعہ، معزز خواتین ملت، سب سے پہلے تمام تعریفیں، ہر طرح کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہو جس نے ہم پر اپنی نعمتیں تمام فرمائیں. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، اللہ تعالی نے انسان کے بدن میں ایک ایسا حصہ رکھا ہے کہ جو حصہ اگر سدھر جائے تو انسان کا پورا بدن سدھر جاتا ہے، اور اگر وہ بگڑ جائے تو انسان کا پورا بدن بگڑ جائے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ وہ اس کا دل ہے، دل اگر صاف ہو، دل اگر پاک ہو، اس میں کسی قسم کی کوئی بیماری نہ ہو، اور دل کو اللہ تعالیٰ نے پاک و صاف رکھا ہو، تو یقیناً وہ انسان سب سے افضل انسان ہوتا ہے. ایک روایت میں آتا ہے کہ نبی کریم علیہ السلام نے صحابہ سے پوچھا کہ کیا میں تمہیں لوگوں میں سب سے افضل کون ہے اس کے تعلق سے بتاؤں؟ صحابہ نے کہا کہ بلا یا رسول اللہ، بتائیں کون سب سے افضل ہے. فرمایا نبی کریم علیہ السلام نے کل مخموم القلب صدوق اللسان،
کہ ہر وہ شخص جو مخموم القلب ہو، زبان کا سچا ہو، یہ سب سے افضل انسان ہے۔ تو صحابہ نے پوچھا، یا رسول اللہ، صدوق اللسان تو پتا ہے، زبان کا سچا تو پتا ہے، لیکن مخموم القلب کیا ہے؟ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ہر وہ انسان جس کے دل میں اللہ کا تقویٰ ہو، جس کا دل پاک و صاف ہو، کسی کو لے کر کے اس کے دل میں کوئی حسد، کوئی بغض نہ ہو، کوئی غلط چیز، گناہ نہ ہو، ایسے لوگ مخموم القلب ہوا کرتے ہیں۔ تو اس حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے افضلیت کے لیے، سب سے افضل ہونے کے لیے جو دو صفات بتائیں، ایک اس کی زبان سے متعلق ہے کہ وہ اپنی زبان کا سچا ہو، اپنی زبان کا پکا ہو، جو بات کہے اس پہ جمے رہے، اور اپنی زبان سے کبھی جھوٹ نہ کہے۔ یہ ایک صفت اللہ کے نبی نے بیان کی۔ اور دوسری صفت، دل کا نیک ہو، دل کا پاک ہو، اس کے دل میں کسی کو لے کر کے کوئی گندگی، کوئی دشمنی، کوئی حسد نہ ہو۔ یہ دوسری صفت ہے کہ اگر کسی بندے کے اندر ہو کہ اس کے اندر دل کی صفائی اور زبان کی سچائی، یہ دو چیزیں داخل ہو جائیں، یہ دو چیزیں اس کے اندر آ جائیں، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ سب سے افضل انسان ہوگا۔ معزز حاضرین، ایک مسلمان کو چاہیے کہ وہ اپنی دل کی صفائی کی طرف خصوصی طور پر دھیان دے۔ اعمال میں کوتاہی ہونا، عمل میں اونچ نیچ کا ہونا، کبھی سستی کاہلی کا شکار ہو جانا، یہ انسان ہونے کی نشانی ہے۔ اونچ نیچ کا ہونا اس کی زندگی کا لازمی حصہ ہے، لیکن اپنے دل کو وہ پاک رکھے، دل کو وہ صاف رکھے، اپنے دل میں کسی کے تعلق سے کوئی غلط بات نہ رکھے، سب کو لے کر کے اپنے دل کو پاک و صاف رکھے، تو وہ انسان در حقیقت اللہ تعالی کے نزدیک بڑا محبوب انسان ہے، اور ویسے کو اللہ تعالی بڑا چاہتے ہیں، اور ایسے لوگ دنیا میں سب سے افضل لوگ ہوتے ہیں۔ جیسا کہ قرآن مجید میں اللہ تعالی نے فرمایا، الا من اتى الله بقلب سلیم، کہ اللہ تعالی کے پاس کامیاب وہی ہوگا، اللہ تعالی کے پاس کامیاب وہی ہوگا جو قلب سلیم لے کر کے اللہ کے دربار میں آئے، قلب سلیم اس کے پاس ہو، دلوں کی گندگی اس کے اندر نہ ہو۔ ایسے ہی لوگ در حقیقت اللہ کی رضا مندیوں کے، اللہ کی خوشنودیوں کے مستحق ہوا کرتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، اپنے دلوں کو صاف رکھنے کی کوشش کریں، کسی سے بھی متعلق کیوں نہ ہو، اپنے رشتہ دار ہوں، اپنے ملنے جلنے والے ہوں، اپنے تجارتی شریک ہوں، پڑوسی ہوں، یا پھر عام مسلمان کیوں نہ ہوں، ہر ایک کے تعلق سے آپ کا دل صاف رہے۔ آپ کے دل میں کوئی کسی آدمی کو لے کر کے کوئی غلط چیز نہ بیٹھی رہے، اس کی ایک مسلمان کو کوشش ضرور کرنی چاہیے۔ یہ اس کی دنیا و آخرت کی کامیابی کی ضمانت ہے، یہ دنیا و آخرت کی کامیابی کا ایک راستہ ہے۔ لیکن اگر ہم اپنی زندگیوں پہ نظر ڈالیں، اگر ہم اپنی زبان کو دیکھیں، اپنی مجلسوں پہ نظر ڈالیں، اپنی حرکتوں کو دیکھیں، تو یقیناً ہمیں پتا چلے گا
کہ ہمارے دل صاف نہیں ہیں، کسی نہ کسی کو لے کر کے ہمارے دلوں میں کوئی نہ کوئی گندگی ضرور بیٹھی ہوئی ہے، کسی نہ کسی مسئلے کو لے کر کے ہمارے دلوں میں ہم نے اسے باقی رکھا ہے، چاہے وہ قریبی رشتہ دار ہو یا کوئی دور کا رشتہ دار ہو، چاہے وہ ساتھ ملنے جلنے والا کوئی بندہ ہو یا عام مسلمانوں میں سے کوئی شخص ہو۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مخموم القلب کے تعلق سے کہا، هو التقی النقی لا اثم فیہ ولا بغی ولا غلہ ولا حسد، کہ صاف دل کا شخص وہ ہے جو متقی اور پرہیزگار ہے، پاک و صاف ہے، نہ اس کے دل میں کوئی گناہ ہے، نہ گناہ کی فکر اس کے دل میں ہے، نہ ہی کسی سے وہ دشمنی رکھتا ہے، نہ ہی کوئی حسد ہے، نہ کوئی حقد ہے۔ بہت کم ایسے دل ہمیں ملیں گے تنہائی میں بیٹھ کر کے اپنے حرکات و سکنات پر تھوڑا نظر ڈال لیں، اپنی زندگی کے اعمال پر نظر دوڑائیں، تو یقیناً ہماری اپنی زندگیوں میں بہت سے ایسے کام ہمیں ملیں گے، بہت سے ایسی حرکتیں ہمیں ملیں گی کہ ہم نے دل میں فلاں کے تعلق سے کوئی بات رکھی، اس کی وجہ سے ہم نے فلاں کے ساتھ غلط سلوک کیا، ہماری زبان میں، ہمارے اعمال میں بڑا فرق ہمیں نظر آئے گا۔ معزز حاضرین، اپنے دلوں کو صاف رکھنے کے لیے کچھ نبوی طریقے، کچھ شرعی طریقے، یا وہ اسلوب یا وہ طریقے جس کے ذریعے انسان اپنے دل کو صاف رکھ سکتا ہے، ایک دو تین کا میں آپ کے سامنے تذکرہ کروں۔ سب سے پہلی چیز، اللہ سے بکثرت دعا کریں، اللہ سے بکثرت مانگا کریں کہ اللہ تعالی ہمارے دلوں کو صاف رکھے، ہمارے دلوں میں کسی کو لے کر کے کوئی حسد، کوئی بغض، کوئی دشمنی، کوئی غلط بات نہ رکھنے کی ہمیں توفیق دے۔ جتنا کثرت سے ہم اللہ تعالی سے یہ دعا مانگیں گے، اللہ تعالی اتنا ہی زیادہ ہمارے دلوں کو صاف رکھے گا۔ جو دعائیں قرآن مجید نے ہمیں سکھائیں، ان میں سے ایک دعا اللہ تعالی نے سورہ حشر میں بیان کی کہ ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم، کہ ہمارے پروردگار ہماری مغفرت فرما، اور ہم سے پہلے جو ایمان کی حالت میں گزر چکے ہیں ہمارے اپنے بھائی، ان کی مغفرت فرما، اور کسی ایمان والے کے تعلق سے ہمارے دل میں کوئی حسد باقی نہ رکھ۔ ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، اے میرے پروردگار میرے اپنے دل میں کسی بھی مسلمان کے تعلق سے کوئی غلط بات رہے اس سے میری حفاظت فرما۔ انك رؤوف الرحیم، تو بڑا مہربان رحم کرنے والا ہے۔ معزز حاضرین، اس میں اللہ تعالی نے ہمیں جو دعا سکھائی وہ دعا یہ تھی کہ ہم اللہ تعالیٰ سے یہ بھی مانگیں کہ اللہ تعالیٰ کسی مسلمان کو لے کر کے میرے دل میں کوئی حسد باقی رہے، ایسی حالت میری نہ کرنا، ایسی حالتوں سے میری حفاظت کرنا۔ یہ دعائیں اللہ تعالیٰ سے مانگنی چاہیے۔ اور اسی طریقے سے ایک اور دعا ہے جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام مانگا کرتے تھے، رب تقبل توبتی واغسل حوبتی واجب دعوتی وثبت حجتی واہد قلبی وسدد لسانی واسلل سخیمۃ قلبی، کہ اللہ میری توبہ کو قبول فرمانا، میرے گناہوں کو دھو دینا، میری دعاؤں کو قبول کر لینا، میری حجت کو ثابت رکھنا، میرے دل کو صحیح راستے پہ لگانا، میری زبان کو صحیح راستے پہ رکھنا، اور اخیر میں کہتے واسلل سخیمۃ قلبی، میرے دل میں جو جو بیماریاں ہیں، جو جو گندگیاں ہیں، ان تمام سے میرے دل کو صاف کر دے، ان تمام کو میرے دل سے نکال دے۔ تو معزز حاضرین، سب سے اہم وسیلہ جس کے ذریعے اپنے دلوں کو بندہ صاف رکھ سکتا ہے،
وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے وہ بندہ دعا کرتا رہے کہ اللہ تعالیٰ میرے دل کو صاف رکھ، میرے دل کو پاک رکھ، کسی کا حسد، کسی کا بغض، کسی کی دشمنی میرے دل میں کبھی نہ بسے. اس کی پوری کوشش اللہ سے مانگنی چاہیے، پوری کوشش کرنی چاہیے، اللہ سے طلب کرتے رہنا چاہیے، تب جا کر کہ اللہ تعالیٰ بندے کو قلب سلیم، صاف اور پاک دل عطا کرتے ہیں. یہ ایک طریقہ ہوا کہ دعا اللہ سے مانگتے رہیں کہ اللہ دلوں کو صاف رکھے. اور دوسری چیز، ہمیشہ دوسروں کے تعلق سے حسن ظن رکھیں، ہمیشہ اچھا گمان رکھیں، کبھی برا گمان نہ کریں. انسان ہے، غلطی ہو جاتی ہے، سامنے والا کچھ غلط سرد کہہ دے یا کسی سے کوئی ایسی حرکت سرزد ہو جائے جس سے آپ کو لگے کہ اس نے آپ کے خلاف کوئی کام کیا ہوگا، کوئی بات کی ہوگی، اگر ایک بھی فیصد چانس ایسا ہے، موقع ایسا ہے کہ آپ اس کی حرکت یا اس کے کہنے کو اچھے کام پر، اچھی بات پر، اچھے گمان پر محمول کر سکتے ہیں، تو اس کو اچھی بات پر لے لیں، اچھے گمان پر محمول کر لیں. اس میں آپ کے دل کی صفائی ہے، اس میں آپ کے دل کی پاکی ہے. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے، لا تظن بكلمة خرجت من اخيك المؤمن من شر وانت تجد لها في الخير محملا، کہ اگر تمہارے کسی بھائی کی زبان سے کوئی بات نکل جائے اور اس بات کو صحیح معنی دینے کی گنجائش تھوڑی سی بھی کیوں نہ ہو، اس بات کو اچھے معنی میں لینے کی گنجائش تھوڑی سی بھی کیوں نہ ہو، تو کبھی اپنے بھائی کے تعلق سے کوئی غلط بات مت سوچنا، کبھی اپنے بھائی کے تعلق سے کوئی غلط بات مت سوچنا. اپنے بھائی سے مراد صرف اپنے سگے بھائی، اپنے رشتہ دار نہیں ہے، بلکہ جتنے مسلمان ہیں سب کے سب بھائی ہیں. انما المؤمنون اخوہ، تمام کے تمام مؤمن بھائی بھائی ہیں. المسلم اخو المسلم، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہوا کرتا ہے. معزز حاضرین، ہو سکتا ہے تجارت میں، لین دین میں، پڑھائی میں، یا کسی کام چیز میں، یا پھر گھر کے معاملات میں کسی سے معاملے میں کچھ اونچ نیچ ہو جائے، کوئی کچھ کہہ دے، تو آپ اس کے تعلق سے اچھا گمان کر لیں. اس میں سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کا دل صاف رہے گا، آپ کا دل صاف رہے گا. سامنے سامنے مسئلہ ہو جائے، معاملے کو ختم کر دیں، معاملات کو اٹھا کر کے قیامت کے لیے نہ رکھے. معاملات کو یہاں جتنا صاف کر کے جائیں گے قیامت میں اتنے محفوظ رہیں گے، معاملات کو یہاں پر جتنا الجھا کے جائیں گے، معاملات جتنا اس دنیا میں الجھے ہوئے باقی رہ جائیں گے، اسی حالت میں دنیا سے چلے جائیں، تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ کے پاس بڑی سخت پکڑ ہوگی. اور ایسا شخص کبھی کوئی صاف دل لے کر کے اللہ کے پاس نہیں جا سکتا جو اپنے معاملات کو الجھا کے رکھا ہوا ہو. اچھا گمان کر لیں، آپ کا کیا خرچ ہوگا، آپ کا کیا نقصان ہوگا، آپ کی کون سی دولت چلی جائے گی. اگر آپ نے کسی بھائی کے تعلق سے اچھا گمان کر لیا، اللہ آپ کو ثواب دے گا، اللہ آپ سے راضی ہوگا. معزز حاضرین، امام شافعی رحمہ اللہ کہا کرتے تھے، اذا بلغك عن اخيك شيئا فلتمس له عذرا فان لم تجد فقل لعل له عذرا لا اعرفه. امام شافعی کہا کرتے تھے کہ اگر آپ کو اپنے کسی بھائی کے تعلق سے کوئی بات پہنچے کہ اس نے ایسے کیا ہے، ایسے کہا ہے، یہ اس کا معاملہ ہے، یہ اس کا طریقہ ہے، تو امام شافعی فرماتے ہیں، التمس له عذرا، اسے معذور سمجھ لو، مجبوری میں کیا ہوگا، فلاں وجہ سے اس نے کیا ہوگا، کوئی نہ کوئی مجبوری رہی ہوگی، کوئی نہ کوئی مشکل پیش آئی ہوگی، کسی وجہ سے وہ کر لیا ہوگا. التمس له عذرا، کوئی بھی عذر کیوں نہ ہو، اس کے لیے تلاش کر کے معاملہ رفع دفع کر لو، چھوڑ دو اس کو، اپنے دل میں کوئی برائی نہ رکھو. اور اگر تم سوچ سوچ کے تمہیں کوئی عذر نظر نہ آئے، تمہیں کوئی عذر نظر نہ آئے، ایسے لگنے لگے کہ جان بوجھ کے اس نے کیا ہے، جان بوجھ کے اس نے کہا ہے، تو امام شافعی کہتے ہیں، فَإِن لَمْ تَجِدْ فَقُلْ، اگر کوئی عذر نہ ملے تم کو، کوئی ایکسکیوز کرنے کا موقع نہ ملے تم کو، تو یہ تو کہہ لو کہ شاید کوئی عذر ایسا ہوگا جو میں نہ پہچان پا رہا ہوں، شاید کوئی مجبوری ایسی ہوگی جس کو میں نہ جان پا رہا ہوں، تب جا کر کہ تمہارا دل صاف رہے گا. تو معزز حاضرین،
اپنے دلوں کو اگر صاف رکھنا ہے اپنے دلوں کو اگر صاف رکھنا ہے تو یہ بات یاد رکھیں کہ کوئی بھی معاملہ ہو کوئی بھی بات چیت ہو کسی کے تعلق سے کوئی بھی بات پہنچے چاہے سامنے سامنے کا مسئلہ ہو چاہے پیچھے سے کوئی بات آ کے آپ کو پہنچے آپ عذر تلاش کر لیں اپنے دل کو صاف رکھ لیں گے جب دل صاف ہوگا تو دنیا کے سب سے افضل ترین لوگوں میں آپ کا شمار ہوگا اور معزز حاضرین ایک اور طریقہ یا ایک اور اسلوب جس کے ذریعے اپنے دلوں کو صاف رکھا جا سکتا ہے وہ یہ ہے کہ آپ اگر آپ کے ساتھ کسی نے کوئی بدتمیزی کر دی کوئی اونچ نیچ کسی کے آپ کے ساتھ ہو گئی تو آپ ایسی غلطیوں کو درگزر کریں معاف کر دیں اور اللہ سے امید رکھیں کہ آپ کا اس غلطی کو معاف کرنا نتیجے میں اللہ آپ کی غلطیوں کو معاف کرے گا آپ کا ایسے گناہوں سے چشم پوشی کرنا ایسی غلطیوں سے درگزر کرنا اللہ تعالیٰ جس کے بدلے میں آپ کے گناہوں سے درگزر کرے گا معزز حاضرین یاد رکھیں انسان سے غلطی ضرور ہوتی ہے انسان سے اونچ نیچ ضرور ہوتی ہے لیکن ایک انسان دوسرے کے ساتھ جو معاملہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ ویسے ہی معاملہ کرے گا اگر آپ دوسروں کے ساتھ سختی کا معاملہ کریں اگر آپ دوسروں کے ساتھ باریکی سے کام لیں آپ دوسروں کے ساتھ اس کی ایک ایک بات کا حساب و کتاب پوچھیں تو یاد رکھیں ایک دن آئے گا آپ کو بھی ایک ایک بات کا اللہ کو حساب کتاب دینا پڑے گا ایک ایک چیز کا اللہ کو جواب دینا پڑے گا جیسے بندوں کے ساتھ معاملہ کریں گے ویسے اللہ کے ساتھ معاملہ آپ کا ہوگا جیسے آپ لوگوں سے سلوک کریں گے ویسے اللہ آپ کے ساتھ سلوک کرے گا اپنے سلوک کو بہتر بنانے کی کوشش کریں لوگوں سے درگزر کرتے رہیں لوگوں کو معاف کرتے رہیں ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ بڑا پسند کرتا ہے اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کی تعریف کرتے ہوئے کا فرمایا وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ وہ لوگ جو اپنے غصے کو پی جاتے ہیں لوگوں کو درگزر کر دیتے ہیں ان کی تعریف کرتے ہوئے اللہ نے کہا ایسے احسان کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ بڑا چاہتا ہے ایسا احسان کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ بڑا پسند کرتا ہے تو معزز حاضرین اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا دل صاف رہے تو ہم دوسروں سے درگزر کریں دوسروں کی غلطیوں کو معاف کریں درگزر سے کام لیں اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ دلوں کو صاف رکھے گا آخرت کا حساب و کتاب آسان ہو جائے گا اور اسی طریقے سے ایک اور راستہ جس کے ذریعے انسان اپنے دلوں کو صاف رکھ سکتا ہے ہم نبی کریم علیہ السلام کی سیرت پڑھیں انبیاء کی سیرت پڑھیں صحابہ کرام تابعین تبع تابعین یا ہمارے جتنے سلف صالحین گزرے ہیں ان کی زندگیوں کو اگر ہم پڑھیں گے تو بے شمار مثالیں ہمیں ایسی ملیں گی جن مثالوں میں ہمارے لیے بڑی نصیحت ہے ہمارے لیے بڑی عبرت ہے کہ کس طریقے سے ان لوگوں نے دوسروں کے ساتھ معاملہ کیا کس طریقے سے ان لوگوں نے دوسروں کو درگزر کیا دوسروں کو معاف کیا بڑی مثالیں ہمیں ملیں گی یوسف علیہ السلام کی مثال لیں ایک چھوٹا سا بچہ بھائیوں نے حسد میں آ کر کے اٹھا کے کنویں میں پھینک دیا سالوں تک وہ بچہ ماں باپ سے اپنے گھر بار سے دور رہا لیکن جب وہی بھائی ان کا آمنا سامنا اس سے ہوتا ہے یوسف علیہ السلام کا آمنا سامنا اپنے بھائیوں سے ہوا یوسف علیہ السلام نے کیا کہا لا تثریب علیکم اليوم یغفر اللہ لکم وہو ارحم الراحمین کہنے لگے کہ جو ہوا سے ہوا اب تم پر کوئی حرج کی بات نہیں ہے تمہارا میں کوئی مؤاخذہ نہیں کروں گا اللہ میری تمہاری مغفرت فرمائے اللہ تعالیٰ مجھے تم کو معاف کر دے وہ سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے اللہ نے واقعہ قرآن مجید میں ذکر کس لیے کیا تاکہ اس میں ہمارے لیے اسوہ بنے قدوہ بنے ہم سبق لیں ہم نصیحت لیں کہ درگزر کیسے کیا جاتا ہے معاف کیسے کیا جاتا ہے اور لے نبی کریم علیہ السلام کی مثال
کہ مکہ سے جن کو نکالا گیا مکہ والوں نے بے شمار تکلیفیں دی، گھر بار چھوڑنا پڑا، وطن چھوڑنا پڑا، سب کو قربان کرنا پڑا، مدینہ میں جا کر بسے، مدینہ میں سکون کی سانس لینے نہ دی، یہاں سے حملے کرتے رہے۔ اللہ کی مدد آئی، اللہ نے جس مکہ سے مکہ کے لوگوں نے اللہ کے نبی کو نکالا تھا، اسی مکہ میں اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو شاندار فتح دے کر کے، سر اونچا کر کے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو داخل کیا۔ پوری ہمت کے ساتھ، پوری قوت کے ساتھ اللہ کے نبی داخل ہوئے، لیکن جب داخل ہوئے تو آپ کا حال کیا تھا؟ سر جھکائے ہوئے مکہ میں داخل ہوئے۔ آپ نے اپنے دشمنوں کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ جن لوگوں نے آپ کو مکہ سے دربدر کر دیا، صحابہ پر ظلم و ستم کیا، کئی صحابہ کو قتل کیا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا ان کے ساتھ کیا سلوک تھا؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سب کو درگزر کر دیا۔ لا تثریب علیکم اليوم، وہی بات کہی کہ آج تمہارا کوئی مؤاخذہ نہیں ہوگا، تمہاری کوئی پکڑ نہیں ہوگی۔ اللہ کے نبی نے سب کو دل سے معاف کر دیا۔ یہ ہوتا ہے قلب سلیم، کہ اگر قلب سلیم انسان کے پاس ہو تو دوسروں کے ساتھ حسن سلوک کرتا ہے، عفو درگزر سے کام لیتا ہے۔ تو معزز حاضرین، کوشش اس بات کی کریں کہ اللہ تعالیٰ دلوں کو صاف رکھے، اپنے دلوں کو صاف رکھنے کی کوشش کریں۔ یہ بڑی فضیلت والی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو صاف پاک دل نصیب فرمائے، کہ جس دل میں کسی کو لے کر کے کوئی حسد، کوئی دشمنی نہ ہو، کسی کے پیچھے کوئی بات وہ نہ کرتا ہو، کسی کے تعلق سے کوئی بات اپنے دل میں نہ رکھے۔ رکھے تو بھلی بات ہو، ورنہ وہ دوسروں کے لیے خیر ہی خیر سوچے۔ ایسا دل جس کے پاس ہوگا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانی افضل الناس ہے، سب سے افضل لوگ ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے دلوں کو پاک و صاف رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے، ہمارے دلوں کی گندگیوں کو ہم سے دور فرمائے، اللہ تعالیٰ قلب سلیم میں نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، ایک روایت ہے جس کو امام بخاری رحمہ اللہ نے ذکر کیا ہے، راوی انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، کہتے ہیں کہ ہم لوگ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ایک مرتبہ بیٹھے ہوئے تھے، تو آپ نے کہا کہ ابھی ایک جنتی آئے گا۔ آپ نے صحابہ سے کہا کہ ابھی ایک جنتی آئے گا، تو ایک انصاری شخص آئے جو وضو کیے ہوئے تھے، وضو کا پانی داڑھی سے ان کے ٹپک رہا تھا، اپنے بائیں ہاتھ میں اپنے جوتے پکڑے ہوئے تھے۔ ہم نے اس کو دیکھا، دوسرے دن ویسے ہی بیٹھک ہوئی، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے وہی بات کہی کہ ابھی ایک جنتی آئے گا، تو کیا دیکھتے ہیں کہ وہی شخص دوبارہ داخل ہوا۔ پھر تیسرے دن ایسے ہی ہوا، ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر کہا کہ دیکھو ابھی ایک جنتی آئے گا۔ پھر کرنا یہ تھا کہ وہی شخص ایک اور مرتبہ داخل ہوا۔ مسلسل تین دن نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ جنتی آئے گا، جنتی آئے گا، بار بار وہی شخص آ رہا ہے۔ تو عبداللہ ابن عمر بن العاص رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی کے جانے کے بعد میں اس آدمی کے پیچھے لگ گیا جس کو اللہ کے نبی اسی دنیا میں جنت کی سرٹیفکیٹ دے دیں، جنت کی خوشخبری سنا دیں، اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی کے ذریعے جنت کی ضمانت اس کو دے دے، دیکھیں کہ اس کے کیا اعمال ہیں، کرتا کیا ہے وہ شخص۔
میں اس کے پیچھے گیا، پیچھے پیچھے گھر پہ چلا گیا. اب اس کے گھر پہ رہ کر کے میں اس کی صبح شام کے اعمال کو دیکھنا چاہتا تھا، اور اس کے گھر پہ رہنے کے لیے کوئی بہانہ چاہیے. تو میں نے بہانہ یہ کیا کہ میرے گھر والوں سے کچھ انبن ہو گئی ہے، اب میں نہیں جا سکتا واپس، آپ کے پاس مجھے کچھ پناہ دے دیں، میں آپ کے پاس رہ جاؤں گا. تو کہتے ہیں کہ اس آدمی نے کہا کہ ٹھیک ہے، رہ جاؤ. اور اس نے کہا تھا کہ جس سے میری انبن ہوئی ہے 3 دن تک میں نے اس سے نہ ملنے کی قسم کھا لی ہے. تو انس بن مالک کہتے ہیں کہ عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ اس کے پاس 3 دن تک رکے رہے، اس انصاری شخص کے پاس 3 دن تک رکے رہے. کہتے ہیں کہ 3 دن میں نے دیکھا کہ وہ کوئی نیکی نہیں کر رہا ہے، کوئی بڑی نیکی اس کے پاس نہیں ہے. جس کو اللہ کے نبی نے جنتی کہا، وہ بہت بڑی نیکی کرنے والا، بہت بڑا شخص ہوگا، فلاں ہوگا، میں نے یہ سمجھا، لیکن میں نے کوئی بہت بڑا عمل نہیں دیکھا اس کے پاس. تو میں نے عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ میں نے اس آدمی سے کہہ دیا، اس انصاری صحابی سے کہا جس کے تعلق سے اللہ کے نبی نے جنت کی خوشخبری سنائی تھی، کہ دیکھو مسئلہ یہ ہے کہ میری کسی سے انبن نہیں ہوئی تھی، میرا کوئی مسئلہ نہیں تھا، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ 3 دن سے اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں کہ ابھی جنتی آئے گا، جنتی آئے گا، جنتی آئے گا، اور 3 دن آپ ہی آئے. کیا بات ہے کہ اللہ کے نبی نے آپ کے تعلق سے اتنی بڑی بات کہہ دی؟ میں نے آپ کے اندر کوئی بہت بڑا عمل تو نہیں دیکھا، بات کیا ہے بتائیں؟ فلم اراک تعمل کثیر عمل، میں نے تم کو کوئی بہت بڑی قربانیاں دیتے ہوئے نہیں دیکھا. تو اس مقام تک کیسے پہنچ گئے، اس مقام تک کیسے پہنچ گئے؟ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے یہ انصاری صحابی کہتے ہیں ما ہوا الا ما رأیت، دیکھو یہی ہے جو کچھ ہے، اس کے علاوہ اور کوئی عمل میرے پاس نہیں ہے، اور کچھ میں نہیں کرتا ہوں. اتنا سن کر عبداللہ ابن عمر پلٹ کر جانے لگے. تو کہتے ہیں فلما ولیت دعانی، جب میں جانے لگا تو مجھے دوبارہ اس آدمی نے بلایا، اس انصاری نے بلایا. یعنی ان کے ذہن میں ایک بات آ گئی تھی کہ شاید یہ بات ہوگی. انصاری نے کہا ما ہوا الا رأیت غیر انی لا اجد فی نفسی لأحد من المسلمین غشا ولا احسد احدا علی خیر اعطاہ اللہ ایاہ. کہنے لگے کہ دیکھ جو تم نے دیکھا ہے وہی میرے اعمال ہیں، بس اتنا ضرور ہے جو تم نہ دیکھ پائے ہوگے، وہ یہ ہے کہ میں اپنے دل میں کسی مسلمان کے تعلق سے کوئی غلط بات نہیں پالتا ہوں، اپنے دل میں کسی مسلمان کے تعلق سے میں کوئی غلط بات نہیں رکھتا ہوں، اور اللہ نے جسے جو خیر عطا کیا، جسے جو فضیلت عطا کی، جسے جتنا مال دیا، جسے اللہ نے جو دیا، کبھی میں کسی سے حسد نہیں رکھتا ہوں، کبھی میں کسی سے کوئی حسد نہیں رکھتا ہوں، نہ کسی سے دشمنی میرے دل میں ہے، نہ کسی کو اللہ نے کچھ دیا تو میں اس کے تعلق سے جلتا ہوں، یا میرے دل میں کوئی حسد ہے، کوئی حقد ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے، میرا دل اس سے صاف ہے. تو یہ سن کر کے عبداللہ ابن عمر نے کہا ھذہ اللتی بلغت بک وہی اللتی لا نطیق، کہنے لگے یہی ایک صفت ہے جو تم کو وہاں تک پہنچائی ہے اور ہم اس کی طاقت نہیں رکھ رہے ہیں، یہی ایک اخلاق ہے جو تمہارے پاس ہے جس کی وجہ سے تم اس درجے کو پہنچے ہو کہ اللہ کے نبی 3 دن مسلسل آپ کو جنتی قرار دیں، اور ہم وہ کام نہیں کر پاتے ہیں. معزز حاضرین، اس حدیث میں ہم تمام کے لیے نصیحت ہے کہ اگر کوئی رہتی دنیا میں جنتی بننا چاہتا ہے، جنتی کی ضمانت آج دینے والے نہیں رہے، اللہ کے نبی کا انتقال ہو گیا، لیکن جنتی بننے کے اوصاف باقی ہیں، جنتی بننے کے اخلاق باقی ہیں، اپنے دلوں کو صاف رکھے، دنیا میں جس کو اللہ نے جو دے دیا ہو کبھی اس پر حسد نہ رکھیں، چاہے مال ہو، چاہے صحت ہو، چاہے مقام و مرتبہ ہو، چاہے علم ہو، چاہے جو چیز کیوں نہ ہو، کبھی اپنے دل میں اس کے تعلق سے کوئی حسد نہ رکھیں، اور اپنے دل کو صاف رکھیں، کسی مسلمان کے تعلق سے کوئی دل اپنے دل میں پال کے نہ رکھیں، تو یقین اللہ تعالیٰ اسی دنیا میں بندے کو جنت کا مستحق بنا سکتا ہے.
تو معزز حاضرین خلاصہ یہی ہے کہ اپنے دلوں کو صاف رکھنے کی کوشش کریں. آسان بات نہیں ہے, آسان بات نہیں ہے, کہنے میں بڑی آسان ہے, سننے میں بڑی آسان ہے, عمل کرنے کی کوشش کریں. شیطان آئے گا, وسوسے ڈالے گا کہ اس کے خلاف رکھنا چاہیے, اس نے جان بوجھ کے کیا ہے, وہ تمہارا دشمن ہے, وہ تمہارا برا چاہتا ہے, یہ اس نے کیا, وہ اس نے کہا, یہ اس نے کیا, ہزار باتیں شیطان ڈالے گا. بڑا مشکل ہے اس کو رکھنا, لیکن جو بندہ اللہ سے سچی دعا کرے, کسی کے تعلق سے بدگمانی نہ کرے, دوسروں کی غلطیوں کو برداشت کرے, درگزر سے کام لے, کسی کے تعلق سے اپنے دل میں کوئی بات نہ رکھے, تو اللہ اس بات پر قادر ہے کہ اللہ تعالیٰ بندے کو قلب سلیم عطا کر دے. اور جس کو قلب سلیم مل جائے دنیا کا سب سے افضل انسان ہوگا, اور اللہ کے نبی کی زبانی وہ انسان جنتی ہوتا ہے جو اپنے دل میں کسی کے تعلق سے کوئی حسد نہیں رکھتا اور کوئی بری بات اپنے دل میں پالتا نہیں ہے. تو معزز حاضرین اپنے دلوں کو ٹٹولیں, اپنے دلوں کو تلاش کریں, پتا نہیں کتنوں کے تعلق سے ہم نے اپنے دلوں میں رکھا ہے, ایسے لوگ جن سے آپ کی زندگی کا کوئی تعلق نہیں ہے, ایسے لوگ جن سے آپ کا کوئی لینا دینا نہیں ہے, ان لوگوں کے تعلق سے بھی ہم نے اپنے دلوں کو گند بنا کے رکھا ہے, اپنے دلوں میں گند بھر رکھی ہے. ایسی تمام گندگیوں کو نکالیں, دل صاف ہوگا, دل صاف ہوگا تو دنیا میں برکت ہوگی, آخرت میں جنتیں ملیں گی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے دلوں کو صاف رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے. اور معزز حاضرین دنیا میں مسائل کا ہونا لازمی چیز ہے, کبھی بیوی سے مسئلہ ہوگا, کبھی بچوں سے مسئلہ ہوگا, کبھی ماں باپ سے ہوگا, کبھی ملنے جلنے والوں سے ہوگا, کبھی ایک ساتھ کام کرنے والوں کو لے کر کے ہوگا, کبھی تجارت میں ہوتا ہے. مسائل ہوں گے, ہوتے رہیں گے, ہوتے رہیں گے, ہوتے رہیں گے, لیکن ان تمام کے باوجود اپنے دل کو صاف رکھنا, اپنے دل کو پاک رکھنے کی کوشش کرنا, یہ اصل میں در حقیقت ایک بہت بڑا چیلنج ہے. اور وہی کامیاب ہوتے ہیں جو صحیح معنوں میں اللہ تعالیٰ سے قلب سلیم مانگتے ہیں, جن کو اللہ تعالیٰ توفیق عطا کرتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنے دلوں کو صاف رکھیں, اپنے دلوں کو پاک رکھیں, اپنے دلوں میں کوئی گندگی نہ پالیں, کسی کے تعلق سے کوئی بات نہ رکھیں, کسی خیر کو جو اللہ نے کسی اور کو دیا ہو, کسی اور کو اللہ نے کوئی فضل عطا کیا ہو, اس کے تعلق سے ہمیں ہر قسم کے حسد سے پاک رکھے. اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے شریعت کا پابند بنائے, زندہ رکھے, اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے, اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا, ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إن الله وملائكته النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم, ولذكر الله أكبر, والله يعلم ما تصنعون.